نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكان حقا علينا نصر المؤمنين وقال الله تعالى إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین ہم سب کا خالق اور مالک ہے اور اسی نے اس دنیا میں ہمارے لیے بے شمار نعمتوں کا نزول فرمایا ہے اور اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم اگر ہمارے شامل حال نہ ہو تو ہم ایک سانس بھی نہیں لے سکتے. اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کی مدد کرتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کے صحابہ کرام کے حالات و واقعات میں اس طرح کی بہت ساری باتیں موجود ہیں کہ جن میں اللہ رب العالمین نے اپنے ان نیک بندوں کی مدد فرمائی اور آسمان سے مدد کا نزول فرمایا. ہم بھی الحمدللہ مسلمان ہیں اور ہم میں سے ہر ایک اپنے مومن ہونے کا دعویٰ بھی کرتا ہے اور اپنے کو جنتی بھی سمجھتا ہے, لیکن ہم جن حالات سے دوچار ہیں ان حالات کے پیش نظر کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں, مسجدوں میں حاضری دیتے ہیں, پھر ہماری اللہ تعالیٰ مدد کیوں نہیں فرماتا؟ اتنے برے حالات, اور اگر دنیا کے تناظر میں دیکھیں تو اس میں بھی یہی صورتحال ہے, تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد کیوں نہیں کرتا ہے؟ ہم تو دعائیں بھی بہت کرتے ہیں, صدقہ و خیرات بھی بہت کرتے ہیں. یہ ایک کنفیوژن اور یہ ایک بات پیدا ہونا ایک فطری سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کیوں نہیں کرتا. میرے بھائیوں, اس کے کچھ اسباب ہیں, وجوہات ہیں جن پر ہم غور نہیں کرتے ہیں اور جن کی طرف ہماری توجہ قطعی طور پر نہیں ہے الا ماشاء اللہ. میں نے جو آیت پڑھی ہے سورہ روم کی, وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم پر مومنوں کی مدد کرنا لازم ہے, ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم مومنین کی مدد کریں. آیت تو واضح ہے,
और ये बता रही है कि अल्लाह ताला मोमिनों की मदद अपने ऊपर लाजिम समझता है। अब हमें जायज़ा ये लेना है कि हम वाकई हकीकत में मोमिन हैं भी या नहीं। अकीदा, अमल, इखलास, तर्ज ज़िंदगी, रहने सहने के तौर तरीक़े, दुनिया में रहते हुए बहुत सारी रस्मों की अदायगी, यानी ये सारी जो हमारी ज़िंदगी की रंगीनियां हैं उनको हमें देखना पड़ेगा और उनका जायज़ा लेना पड़ेगा, कहाँ कमियां वाकई हो रही हैं। नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज सब हो रहा है, उसके अलावा भी होता है, लेकिन फिर मदद क्यों नहीं आती, फिर ज़िल्लत व ख़ारी क्यों है, फिर कोई भी धमका लेता है, कोई भी जो चाहता है कर लेता है, आखिर ऐसा क्यों। लोग कहते हैं साहब बद्र में 313 थे, बिल्कुल सही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब अहले मक्का ने हमला किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 313 लोग थे जिनके पास हथियार भी नहीं थे, सवारियां भी नहीं थी, बहुत थोड़े से हथियार और थोड़ी सी सवारियां। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से निकल के बद्र के मकाम पर पहुंच गए और वहां जाकर पड़ाव डाल दिया कि अब दुश्मनों को यहां से आगे बढ़ने नहीं देंगे। 1000 मुसल्ला लोगों का लश्कर था मक्के वालों का और बड़े बड़े जंगी माहिरीन उसमें मौजूद थे, तलवार चलाने के माहिर लोग। लेकिन नतीजा क्या हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआएं की, सजदे में गिर गए, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए, रोए, अल्लाह ताला ने मदद फरमाई, आसमान से फरिश्तों का नुज़ूल हुआ, 3000 फरिश्ते और एक आयत में है 5000 फरिश्ते हमने भेजे और अल्लाह ताला ने मदद की मुसलमानों की और कामयाबी हासिल हुई। बड़े बड़े मुशरिकीन ग़ज़वे बद्र में मारे गए, अबू जहल जैसा नाहंजार भी उसी में मारा गया था और भी बहुत सारे लोग, और कितने ही लोग कैदी बनाकर लाए गए, अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद की। हम इस तारीख को पढ़कर, इन वाकयात को पढ़कर बड़े खुश होते हैं, लेकिन क्या कभी हमने गौर किया कि वो जो 313 लोगों की छोटी सी जमात थी उनका ईमान कैसा था, उनका अकीदा कैसा था, उनका अमल कैसा था, उनकी ज़िंदगी किस तरह गुजरती थी, वो किस तरह अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करते थे, कभी इस पर भी हमने गौर किया नहीं करते कि हम भी उसी तरह अल्लाह ताला की इबादत करें, अल्लाह ताला की तौहीद के अकीदे को इख्तियार करें। आज आप देखें उम्मत का एक बहुत बड़ा तबका शिर्क में मुब्तला है और ये हिंदुस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में नहीं, दूसरे मुल्कों में भी ये खुराफात मौजूद हैं, कब्र परस्ती हो रही है, खुल्लम खुल्ला शिर्क हो रहा है। अल्लाह ताला ऐसे बंदों की मदद नहीं करता। जो बंदे अल्लाह ताला के साथ शरीक कर दें दूसरों को और गैरुल्लाह की इबादत करें, उनसे मांगें, उनसे दुआएं करें, अल्लाह ऐसे बंदों की मदद नहीं करता। अब आप सोचेंगे कि साहब कुछ लोग तो ऐसे भी हैं कि जो अकीदे तौहीद में मजबूत हैं, कब्र परस्ती नहीं करते, लेकिन कुरान करीम को हम पढ़ें तो हमें बात मालूम होगी कि जब अल्लाह ताला की पकड़ आती है तो फिर उसमें सारे ही लोग जद में आ जाते हैं,
قرآن مجید میں اس کو بیان کیا گیا ہے, وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, ڈرو اس آزمائش سے جو خاص بندوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گی, گھیر لے گی, اس آزمائش سے ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو, اللہ کی توحید کے عقیدے کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو. تو قرآن مجید میں ساری چیزیں واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بیان کی ہیں, ہم تو غور و فکر ہی نہیں کرتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ, یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے, اور مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہے جو غالب و حکمتوں والا ہے, یعنی مدد کرنے والا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے, وہی مدد کرتا ہے اپنے مومن بندوں کی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بَلِ اللَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ, بلکہ اللہ تعالیٰ ہی تمہارا خیر خواہ ہے اور وہی سب سے بہتر مددگار ہے. تو اللہ تعالیٰ سے بہتر کون مددگار ہے؟ لیکن جو شرائط, جو صفات اللہ نے بیان کی ہیں وہ ہم اپنے اندر پیدا کریں. اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا, اِن يَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَلَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا, اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا, تم پر کوئی فتح حاصل نہیں کر سکتا, اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو کون ہے اس کے بعد تمہاری مدد کرنے والا؟ اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد چھوڑ دے تو پھر کون ہے تمہاری مدد کرنے والا؟ ایمان والو, اللہ تعالیٰ کی ذات ہی پر بھروسہ رکھو. تو ان آیات سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے مومن بندوں کی مدد کرتا ہے. تو ہم مومن بنیں. اللہ نے فرمایا ایک اور مقام پر, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, تم ہی سر بلند رہو گے, گھبراؤ نہیں, غم مت کرو, تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم مومن ہو. شرط لگا دی ہے اللہ تعالیٰ نے مومن کی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, مسلمانوں تم اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کرو, اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا, تمہیں ثابت قدم رکھے گا. اس آیت میں جو شرط بیان کی گئی ہے وہ ہے اللہ کے دین کی مدد. دین کی مدد کرنے کا کیا معنی ہے؟ دین کی مدد کرنے کا معنی یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کو مکمل طور پر ظاہر اور باطنی اعتبار سے قبول کریں, دل کی گہرائیوں سے قبول کریں, اور اس دین کے تقاضوں کو پورا کریں, اور اس دین کی نشر و اشاعت کریں. دین کیا ہے؟ ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اسلام ہے. تو یہاں دین اسلام کی بات کی جا رہی ہے کہ اگر تم دین اسلام کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا, تمہارے قدموں کو جمع دے گا. ان آیات کی روشنی میں ہم سب دیکھیں اپنے آپ کو کہ کیا واقعی دین اسلام کی تعلیمات کے مطابق ہماری زندگی گزر رہی ہے, ہمارا عقیدہ, ہمارا عمل, ہمارا کردار, ہمارا رہنا سہنا کیا سب اسلام کی روشنی میں ہے, یا ہم صرف چند عبادات کی ادائیگی کر لیتے ہیں اور اپنے آپ کو فارغ سمجھتے ہیں کہ اب ہم سے بڑا
فارغ اور ہم سے بڑا مسلمان کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے تقوی اور پرہیزگاری کی بھی شرط لگائی ہے بعض آیات میں کہ اگر تم متقی ہو تو اللہ تمہاری مدد کرے گا, اگر تم پرہیزگار ہو تو اللہ تمہاری نصرت کے لیے تیار ہے. تو پرہیزگاری بھی اللہ تعالیٰ کی نصرت کے لیے شرط ہے. اب پرہیزگاری کسے کہتے ہیں, تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ ایک حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا التقوی ہا ہونا, اپنے دل کی طرف اشارہ فرمایا. تقوی یہاں ہے, پرہیزگاری یہاں ہے. دل میں تقوی ہونے کا معنی یہ ہے کہ دل بالکل پاک صاف ہے غیر اللہ کی محبت سے, یہاں صرف اللہ کی محبت ہے, اللہ کی توحید کا عقیدہ اس دل میں بسا ہوا ہے, اور یہ دل پاک ہے کسی کے ساتھ کینہ رکھنے سے, کسی کے ساتھ بغض رکھنے سے, کسی کے ساتھ حسد رکھنے سے. ہم سب سوچیں ایمانداری سے کہ ان برائیوں سے ہم میں سے کتنے لوگوں کا دل پاک ہے. ہم کوئی اپنے پڑوسی سے حسد رکھتا ہے, کوئی اپنے رشتہ داروں سے حسد رکھتا ہے, کوئی بازار میں اپنے پڑوسی دکاندار سے حسد اور بغض اور کینہ رکھتا ہے. یہ سب صورتحال ہماری جب ہوگی تو یہاں تقوی نہیں ہوگا, اور جب یہاں تقوی نہیں ہوگا تو اللہ کی مدد نہیں آئے گی, پٹائی ہوگی, اسی طرح مارے جائیں گے, ستائے جائیں گے. ہم جب اللہ تعالیٰ کے وفادار نہیں ہیں اللہ پر ایمان لانے کے باوجود, تو پھر تو یہی حشر ہونا ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا کہ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا, فضول خرچی سے بچو, فضول خرچی مت کرو. اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ, بلا شبہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. اللہ شیطان کی اور شیطان کے بھائیوں کی مدد کرے گا؟ کیسے نصرت آئے گی, کیسے مدد آئے گی؟ ہم میں سے کم و بیش ہر آدمی شیطان کا بھائی ہے اس وقت, بڑی معافی اور معذرت کے ساتھ. ہم میں سے ہر شخص فضول خرچی کے اندر مبتلا ہے, جہاں ضرورت ہے خرچ کرنے کی وہاں نہیں کریں گے, جہاں نام بری ہوگی وہاں خرچ کریں گے. اور کتنی فضول خرچیاں, اس کی تفصیل بتانے کی ضرورت نہیں ہے, مجھ سے زیادہ آپ لوگ جانتے ہیں. اللہ قرآن مجید میں جن لوگوں کو شیطان کا بھائی قرار دے رہا ہے ان کی مدد اللہ تعالیٰ نہیں فرمائے گا, ان کی مدد کے لیے نہیں آئے گا. تو ہم شیطان سے اپنے رشتے کو توڑیں, ختم کریں, اللہ سے رشتہ جوڑیں, تب ہماری مدد آئے گی. آج آپ دیکھیں مسلمانوں کے یہاں رقص و سرور کی مجلسیں آباد ہوتی ہیں, ہمارے گھروں میں شادی کے موقع پر گھر کی عورتیں ڈانس کرتی ہیں, ناچتی ہیں, کیا کچھ نہیں ہوتا. وہاں غیر محرم رشتہ دار بھی موجود ہوتے ہیں, اور اچھے خاصے کپڑے اور میک اپ کر کے گھر کی لڑکیاں اور بہویں, دیور کی شادی ہے, ڈانس ہو رہا ہے, بھابھی ناچ رہی ہیں, بہنیں ناچ رہی ہیں, رات کو پوری رات یہ جشن ہوتا ہے. ایسے لوگوں کو مدد اللہ تعالیٰ فرمائے گا؟ جو کھلم کھلا اللہ کے دین کا مذاق اڑا رہے ہیں, اللہ کے دین کی دھجیاں جنہوں نے بکھیر کے رکھ دی, ایسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ مدد کرے گا؟ تو ہم غور کریں اپنے حالات پر, ہم کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں. بے پردگی ہمارے یہاں عام ہے, کتنی ہماری ماں بہن بیٹیاں بے پردہ گھوم رہی ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہے, کوئی احساس نہیں ہے.
قرآن مجید کی کئی آیتوں کا عملی طور پر انکار ہو رہا ہے. قرآن پڑھیں گے ضرور, عمل نہیں ہے. تو قرآن مجید خالی پڑھنے کے لیے نہیں آیا ہے, عمل کرنے کے لیے آیا ہے. قرآن مجید کی تعلیمات کو ہم نے بالکل بھلا دیا ہے. اول تو کتنے لوگ ہیں جو جانتے ہی نہیں ہیں دین کیا ہے, اسلام کیا ہے, احکام کیا ہیں, مسائل کیا ہیں. کتنے لوگ ہیں, بڑی تعداد ہے, جانتے نہیں, جاننے کی کوشش بھی نہیں کرتے ہیں. بس اتنا ہے کہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے, مسلمانوں جیسا نام ہے اور گوشت کھاتے ہیں, اس سے آگے کچھ نہیں. میرے بھائیوں, دوسری قوموں نے جن کا مذہب باطل ہے, جن کے عقائد باطل ہیں, انہوں نے کچھ اچھے اصولوں کو اپنا لیا ہے اور ان اصولوں کو وہ اپناتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں. اور دنیا میں بہت سارے خیر کے کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے خیر کے کاموں کا بدلہ دنیا میں ان کو دیتا ہے, آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں ہے. ہمارے لیے اجر دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. لیکن اگر ہم توجہ دیں, اگر ہم غور کریں, اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا, ایک جگہ فرمایا, وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ الَّذِينَ إِن مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ أَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنكَرِ. بڑی اہم آیت ہے سورہ حج کی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کرے گا, اللہ بھی ضرور اس کی مدد کرے گا. دین کی مدد کا ذکر ابھی پچھلی جو آیتیں میں نے پڑھی ان میں بھی آ گیا, تو یہاں بھی یہ ذکر ہے. دین کی مدد کیسے ہوگی, دین جانتے ہی نہیں, تو مدد تو بہت دور کی بات ہے. اور اس کے بعد اللہ نے کیا فرمایا, الذین ان مکناہم فی الارض, اور جن لوگوں کو ہم اس زمین میں اقتدار دیتے ہیں, حکومت عطا کرتے ہیں, ان کے کام کیا ہیں, اقام الصلاۃ, نماز قائم کرنا, وآتوا الزکاۃ, زکوٰۃ کی ادائیگی, وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر, اچھائیوں کو پھیلانا اور برائیوں سے روکنا, یہ چار کام ہیں کن لوگوں کے, جنہیں اللہ نے زمین میں اقتدار دیا ہے, حکومت دی ہے. آپ ذرا غور کریں, دنیا میں 57 ممالک مسلمانوں کے پاس ہیں جہاں مسلمان حکمران ہیں, لیکن کتنے ملکوں میں اللہ کا دین نافذ ہے, کتنے ملکوں میں شریعت نافذ ہے, کہاں شرع قوانین نافذ ہیں, کتنے ممالک ہیں, پانچ بھی نہیں بتا پائیں گے, 557 میں سے. ایسے لوگوں کی مدد اللہ کیوں فرمائے گا, جنہیں اللہ نے اقتدار دیا وہ اپنے ملک میں شریعت کو نافذ نہیں کرتے, اللہ کے قوانین کو نافذ نہیں کرتے, تو ایسے لوگوں کی مدد کیسے آئے گی. ہم غزوہ خندق کا ذکر کرتے ہیں, بلا شبہ غزوہ خندق میں, غزوہ احد میں اللہ کی مدد آئی. خندق کا غزوہ آپ پڑھیں سیرت کی کتابوں میں, تو بہت زبردست مارکا تھا وہ, یعنی یونائٹڈ فورسز نے مدینے کی چولے ہلانے کا منصوبہ بنا لیا تھا. سارے شامل ہو گئے تھے, یہود, نصارہ, مشرکین مکہ, سب نے مل کر بیک وقت مدینہ منورہ پر حملے کا پروگرام بنایا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جمع کر کے مشورہ کیا اور مدینے کے اطراف میں خندق کھودنے کا حکم فرمایا کہ خندق کھودو, کہ کوئی بھی اسے پار نہ کر پائے اور مدینے میں داخل نہ ہونے پائے. وہ نشانات آج بھی مدینہ منورہ کے باہر, اب تو وہ حصہ شہر میں آ گیا ہے, موجود ہیں.
खंदक का इलाका, और अल्लाह ताला ने हवाएं चला दी, आसमान से फरिश्तों का नुज़ूल किया, और कैसे हालात थे। सूरह अहज़ाब पढ़िए तो पूरा मंजर अल्लाह ने बयान कर दिया है। ऊपर से भी, नीचे से भी, दाएं से भी, बाएं से भी, चारों तरफ से दुश्मन मौजूद है, और लोगों के दिल निकलने को तैयार हैं, कलेजा मुंह को आ रहा। इन हालात में अल्लाह ताला ने अपने बंदों की मदद फरमाई और सारा मंसूबा नाकाम हो गया, सब फेल हो गए। हमारी तारीख में सारी चीज़ें मौजूद हैं। अल्लाह ने कुरान करीम में बयान कर दिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में सब कुछ मौजूद है। लेकिन हम कहाँ खड़े हैं ये तो देखें। हम इस बात के मुतमन्नी हैं कि अल्लाह हमारी मदद करे। हमेशा अल्लाह से मदद मांगते रहना चाहिए हम जैसे भी हों, लेकिन हम अपने आप को ठीक करें, सुधारें, पुख्ता मोमिन बने और अपने अंदर तकवा पैदा करें, तब अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद आएगी। और जो बुराइयां हमारे माशरे में मौजूद हैं, हमारे घरों में मौजूद हैं, इन बुराइयों को जब तक नहीं छोड़ेंगे कुछ होने वाला नहीं। आज नौजवान हमारे, इससे पहले भी मैं जिक्र कर चुका हूं, नशे की लत में पड़कर जवानी को बर्बाद कर रहे हैं। ये लड़ेंगे नशेबाज और गुटखे खाने वाले, नशावर चीजों का इस्तेमाल करने वाले, ये दुश्मन का मुकाबला करेंगे। क्या है इनके पास? न ईमानी कुव्वत है, न जिस्मानी कुव्वत, न वो जज्बा है, न अल्लाह ताला से ताल्लुक है। मेरे भाइयों, बातें तो जरा सख्त हैं, और ये अपने लिए भी हैं और आपके लिए भी। हम गौर करें अपने हालात जिंदगी पर, और इस लायक अपने आप को बनाएं कि अल्लाह की मदद हमारे शामिल हाल हो, अल्लाह हमारी मदद फरमाए, अल्लाह हमसे मोहब्बत करे। अल्लाह तो सबसे बड़ा रहीम है, सबसे बड़ा करीम है। कुरान मजीद में क्या बात अल्लाह ने बयान कर दी है, एक जगह फरमाया, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अईदीकुम वयाफू अन कसीर। ये जो मसाइब और परेशानियां तुम्हारे ऊपर आती हैं, कि तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, तुम्हारी बदामालियों का नतीजा है। आयत का अगला टुकड़ा बहुत प्यारा है, जिसमें फरमाया वयाफू अन कसीर, बहुत सारी खताएं तो हम अपने आप माफ कर देते हैं तुम्हारी। अल्लाह अकबर, इतना बड़ा करीम है वो, अत्तवाब है और रहीम है। अपने आप अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर देता है। अगर अल्लाह ताला एक एक चीज को पकड़ने लगे, जीना मुश्किल हो जाएगा मेरे भाइयों। अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया, ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी बिमा कसबत अईदिन नास। खुश्की और तरी में, यानी मैदानों में और समंदर में पैदा होने वाले फसादात, ये लोगों के अपने हाथ की कमाई है, ये लोगों की नाफरमानियों का नतीजा है, अल्लाह के दीन से बगावत का नतीजा है। अल्लाह की मदद जरूर शामिल हाल होगी, अल्लाह ने वादा किया है कुरान मजीद में, ऐलान फरमाया, लेकिन हम मोमिन बने, हम परहेजगार बने, हम बुराइयों को तर्क करें और अल्लाह के दीन को मुकम्मल तौर पर इख्तियार करें, उसमें पूरे पूरे दाखिल हो जाएं। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए, हर तरह की बुराइयों से हमें बचने की तौफीक अता फरमाए, और हमें सच्चा पक्का मोमिन मुसलमान बना दे। अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु कान गफ़ारा।